دلوں کی دنیا سوارنے والے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کردار کی تعمیر کا آغاز بیعت سے کیا یہ بیعت صرف الفاظ نہیں روح کی گہرائیوں سے کیا گیا وعدہ تھا یہ الفاظ ایک معاہدہ تھے روشنی کے ساتھ حق کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ بیت اسلام کی وہ گھڑی جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہم حق کے علمبردار بنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہر لفظ ایمان کی حرارت میں ڈوبا ہوا تھا صحیح بخاری جلد اول حدیث نمبر اٹھارہ حضرت عبادہ بن <سلامت> رضی اللہ عنہ کا بیان ہے اور یہ بدری صحابی اور اقبہ والی رات کے نقبہ میں سے ایک نقیب ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد صحابہ کی ایک جماعت کی فرمایا تم سب مجھے اس بات پر بیعت کرو کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ گے چوری نہیں کرو گے زنا نہیں کرو گے اپنے اولاد کو قتل نہیں کرو گے اپنے ہاتھ اور پاؤں کے سامنے دیتا دانستہ کسی پر افطرح پردازی نہیں کرو گے اور اچھے کاموں میں نافرمانی نہ, نہ کرو گے پھر جو کوئی تم میں سے یہ پورا کرے گا اس کا ثواب اللہ کے ذمہ ہے اور جو کوئی ان گناہوں میں سے کچھ کر بیٹھے اور اسے دنیا میں اس کی سزا مل جائے تو اس کا گناہ اتر جائے گا اور جو کوئی ان جرائم میں سے کسی کا ارتقاب کرے پھر اللہ نے دنیا میں اس کی پردہ پوشی فرمائی تو وہ, تو وہ اللہ کے حوالے ہے کہ چاہے تو قیامت کے دن اسے سزا دے یا معاف کر دے ہم نے ان سب شرطوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر لی تفسیر اس کی دیکھتے ہیں یہ بیعت بیعت اسلام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے دین اسلام پر کار بند رہنے ہجرت کرنے میدان, میدان جہاد میں ثابت ادم رہنے خواہش و منقرات کو چھوڑنے سنت پر عمل کرنے اور بدعات و رسوم سے دور رہنے کی بیعت لیتے تھے انصار سے اس قسم کی بیعت لی گئی اور وہ اس پر کار بند رہنے کی بنا پر انصار کہلانے کے حقدار ٹھہرے اس کے علاوہ بیعت تصوف کا اسلام میں کوئی وجود نہیں یہ بہت بعد کی پیداوار ہے یہ بیعت فقط اس وقت کے لیے نہ تھی یہ ہر سچے مومن کی رہنمائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دکھا دیا کہ ایمان صرف عبادت نہیں عمل کی بھی پہچان ہے وہ جو وعدے کیے گئے آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہیں بخشش کی امید اور سزا کا خوف دونوں اللہ کی عدالت میں ہے اور ہم بھی اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں تو کیوں نہ ہم بھی وہی عید نبھائیں اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا اللہ حافظ والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ